سانگلہ ہل میں اللہ بخش قادری عرف بابا وید سرکار کے 49ویں سالانہ عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہوئیں۔ مزید جانتے ہیں آئی نیوز کے رپورٹر سے۔ جی، 55 برج سانگلہ ہل میں اللہ بخش قادری عرف بابا وید سرکار کے 49ویں سالانہ عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات، جس میں ملک بھر سے آنے والے مریدین اور عقیدت مند فیض و برکات حاصل کرتے رہے۔ اس موقع پر میاں سہیل اختر نے بذریعہ قرآن دازی ایک عمرہ کا ٹکٹ نکالا۔ ہزاروں مرید و عقیدت مندوں میں سے یہ سعادت گاؤں کے محمد علی کو حاصل ہوئی۔ الوید کبڈی ٹورنامنٹ کا بھی انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی چودھری عاصم نذیر ایم این اے، چودھری نثار حسین اوان اور چیئرمین میاں سہیل۔ الوید کبڈی ٹورنامنٹ جیتنے والی ٹیم کو 1,00,000 اور دوسرے نمبر پر آنے والی ٹیم کو 50,000 روپے دیے گئے۔ ساتھی رپورٹر ساجن عباس کے ساتھ رائے غلام جلانی، سانگلہ ہل۔